حکومت چلاتا رہتا حسین سے بیعت طلب کیوں کی؟ جب ساروں نے بیعت کر لی تھی حکومت چلاتا رہتا کہ پورا کربلا کا واقعہ ہو گیا حسین نے یزید کو گھیر کے مارا 30,000 سے زیادہ کا لشکر 72 یا 125 کتنی قلت میں ہے لیکن ایمان و تقویٰ میں درجہ عدم پر ہے آخری نتیجہ تو امام کر رہا ہوں سامعین محترم میرا ساتھ دیجئے گا جب سارے صحابہ نے بیعت کر لی تھی حکومت چلاتا رہتا حسین کی تائید کیوں چاہتا ہے اسے پتا تھا اگر حسین کی تائید حاصل ہو گئی تو میری حکومت ہو جائے گی اسلامی صحرا کے لال نے بیعت نہ کر کے یزید کی سیاست کو اسلام سے کوسوں دور کر دیا اور ایک حد فاصل ڈال دیا اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے اور لوگوں کے ساتھ شیئر کریں اور مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور ہماری تمام ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن حاصل کرنے کے لیے بیل آئیکن کو بھی دبائیں